آ جاؤ کامریڈ آ جاؤ, کچھ نہیں ہوتا. بڑے بڑے جلسوں میں نا ایسی چھوٹی چھوٹی چوٹیں لگتی رہتی ہیں, اور میں نے تمہیں کہا تھا کہ یہ گیٹ جو ہے نا کسی وقت بھی ٹوٹ سکتے ہیں, لیکن آپ کو تو کور کرنا تھا جلسہ. بہرحال یہ چوٹ ٹھیک ہو جائے گی, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں بالکل نہیں گھبرا رہی, میں خوش ہوں کاشف صاحب کہ جس طرح سے میں نے مریم نواز کو گزشتہ کچھ برسوں کے دوران ضمنی انتخاب کی مہم چلاتے ہوئے دیکھا, کس طرح سے وہ لوگوں کو ساتھ لے کے چل رہی تھیں, پھر ان کی ریلیز جو کہ میڈیا کور نہیں کر رہا تھا, بالآخر میں نے ان کو ایک جلسے میں پاور شو سجاتے ہوئے دیکھا, تو میں تو بالکل نہیں گھبرا رہی. ایگزیکٹلی, بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ مریم نے پروو کر دیا کہ وہ بغیر کسی کی مدد کے بھی کراؤڈ کو پول کر سکتی ہیں, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ حمزہ شریف مقامی سیاست کے اندر ان کا بڑا کنٹرول ہے, اور جلسے جلوس میں لوگوں کو لانا ان کو یہ طریقہ آتا ہے. وہ جیل میں ہیں, مریم اکیلی تھیں, پھر بھی انہوں نے ایک کامیاب جلسہ کروایا. اچھا خیر, کامیاب جلسہ تو میں کہہ رہا ہوں, میری رائے ہے, میری پرسنل آبزرویشن ہے. تم بھی تو وہیں پہ موجود تھی, تم نے کیا دیکھا, کوئی بتاؤ کیا حال احوال جلسے کا, ایک ٹخنا زخمی کروانے کے علاوہ. اس کے علاوہ جو میں نے دیکھا, چونکہ میں نے جاگرز پہنے ہوئے تھے اس لیے بچت ہو گئی ہے میرے ٹخنے کی, جو ہم مینار پاکستان کے ارد گرد گریٹر اقبال پارک کے ارد گرد چکر لگا رہے تھے, اور جو میں نے غور کیا وہ پارکنگ لاٹس میں اور جو ادھر ادھر سڑکوں کے کناروں پر جو گاڑیاں پارک کی گئی تھیں, بڑی بسیں تھیں, ان میں جو دیکھنے والی بات تھی وہ یہ تھی کہ مولانا کی پارٹی کے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے جھنڈے تھے. اور پھر ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ احسن اقبال صاحب بھی قافلے لائے, پھر خرم دستگیر صاحب, خواجہ آصف بہت بڑا ایک قافلہ لے کر آئے, اور جو لاہوریے تھے وہ چل ماحول میں تھے. وہ آپ نے بھی اگر دیکھا, وہ بچوں کو بھی ماسک پہنا کر وہ اوپر وہاں پر آزادی چوک کے اور اس وہ فلائی اوور کے اوپر کھڑے ہی وہ مست تھے وہاں پر, اور ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہو رہی تھی کہ کیا کہا جا رہا ہے. شاید یہ غرض اس لیے مجھے نہیں لگ رہا کہ تھی کیونکہ کہیں نہ کہیں عوام کو یہ یقین ہو گیا کہ جو بھی کہیں گے ہمارے بھلے کے لیے ہو رہا ہے پی ڈی ایم کے جلسوں میں. جو اچھی چیز لگی مجھے اس جلسے سے پہلے, جو مریم نواز نے ریلیز کی, ٹھیک ہے, ایک جو گراؤنڈ کے اوپر لوگوں کے ساتھ کنیکٹیویٹی کا ایک ماحول بنایا نا, یہ اصل سیاست یہ ہے. یہ اصل سیاست نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا بیٹھ جائیں اپنا کسی بڑے سے گھر کے اندر, پی ایم ہاؤس کے اندر بیٹھ کے صحافیوں کو بلا بلا کے ان کو انٹرویو دیں, یہ پالیٹکس نہیں ہے, ٹھیک ہے, یا کسی کی مدد سے کوئی بڑا سارا شو کر دیں اور کہیں وہی چلتا رہے ساری. میر کا ایک شعر تھا, میر کا ایک مصرع مجھے یاد آتا ہے کہ عمر بھر ایک ملاقات چلی آتی ہے, تو وہ ایک ہی جلسہ چل رہا ہے ان کا. نہیں, پھر یہاں پر میں اکثر پوچھتی ہوں کہ میں نے جو دیکھا جب جلسے سے واپس آئی اور گھر گئی, اور جو میں نے تھوڑے تھوڑے مختلف شوز دیکھے, چینلز دیکھے, وہاں پر 2011 کے جلسے کی مثال دی جا رہی تھی, تو سوال یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پھر کیا دوبارہ سے 2011 بیتا ہی نہیں ان کے اوپر, کہ وہ بس ایک ہی زندگی کا کامیاب جلسہ ہوا ہے اور وہ ساری زندگی اس کو پٹنا ہے لے کر. جی ہاں, ایک 92 کا ورلڈ کپ اور ایک 2011 والا جلسہ. بس کل لاہور میں پہلے دن میں نے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مجھے اسلام آباد سے بڑی محبت ہے, تو مجھے وہاں کی سردی بہت یاد آتی ہے, کل پہلے دن لاہور میں سردی کی لہر تھی, دھند تھی, COVID-19 فیکٹر, اور پھر جو اہم بات جو میں ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی آپ سے کل سے, جو سیکیورٹی کا انتظام تھا کاشف صاحب وہ مولانا کے بندوں کے پاس تھا مکمل طور پر. مجھے اس پر اس طرح سے شاید اعتراض نہ ہوتا اگر میں فیلڈ میں نہ جاتی. ان لوگوں کا جو مجھے دکھائی دیا کہ مولانا فضل الرحمان کے جو پوری وہ سیکیورٹی کا انتظام سنبھالنے والے تھے, ان کو قطن اس بات کا علم نہیں تھا کہ لیگی سپورٹر کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. لاہوری یا پنجابی جو ایک سپورٹ ہے نون لیگ کے ساتھ, اس کو آپ گیٹ بند کر کے ڈنڈوں سے نہیں ڈنڈے. اب آپ یہ دیکھیں, کل ہم 2 گھنٹے 2 گیٹوں کے درمیان پھنسے رہے ہیں, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر جاتے رہے ہیں, اس دوران 10 دفعہ وہ دروازہ توڑ کر لوگ اندر آئے, ہجوم تھا, ایک سینکڑوں ہزاروں لوگ تھے ان گیٹ کے باہر کہ وہ اندر آنا چاہ رہے تھے اور ان کو اجازت نہیں دی جا رہی تھی, کیونکہ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ یہ نون, وہ کیا کہتے ہیں, نون میرا جنون. اتنے گھنٹے لوگ نہیں کھڑے ہو کر ڈنڈے کھاتے, انتظار نہیں کر, وہ نہیں, واپس نہیں گئے وہ لوگ. اچھا چلیں, قصہ مختصر, کامیاب جلسہ تھا کہ نہیں تھا؟ دیکھیں کاشف صاحب, آج کے دور میں سب سے پہلے تو کووڈ, اور پھر ٹھنڈ, اور پھر موسم. اچھا, اور اہم بات جو میں ڈسکس کرنا نہیں بھول سکوں گی, وقت.
دیکھیں ہم 11 بجے سے میدان میں تھے، فیلڈ میں تھے، بتایا گیا تھا کہ 1 بجے خطاب ہوگا، لیکن چونکہ دھند تھی، دھند کی وجہ سے جو دوسرے شہروں سے قافلے آ رہے تھے وہ ڈیلے ہو گئے، پھر جو قافلے شہر کے اندر سے آ رہے تھے وہ ظاہر ہے آپ کو پتا ہے ٹریفک جام اور یہ وہ، تو وہ جب اتنا لمبا طویل انتظار ہوتا ہے تو وہ آہستہ آہستہ کہیں نہ کہیں، اچھا پھر کچھ چینلز نے یہ دکھایا لوگ واپس جا رہے ہیں، بھائی آپ واپس جانے والے دکھا رہے ہیں، آپ گیٹ کے باہر جو اسٹک ہیں وہ نہیں دکھا رہے، آپ ٹریفک جام نہیں دکھا رہے جو لوگ وہاں پہنچنا چاہ رہے ہیں۔ تو میرے نزدیک جلسہ کامیاب ہوا یا نہیں یہ جاننے کے لیے آپ صرف اتنا سمجھ لیں کہ پہلے کتوں کے ساتھ فوٹو سیشن دکھائے گئے کہ میں تو چیلوں اور مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، اور جو ہی جلسہ ختم ہوا ٹویٹس آنا شروع ہو گئیں، دیٹ مینس ڈرافٹڈ ٹویٹس تھیں یا کیا تھا؟ اچھا اس کے علاوہ ایک اور بات بھی ہے کہ ان کا سارا اعتراض یہ ہے کہ جی بندے نہیں آئے، اگر فرض کیا جتنے بندے پہلے وہ 500 کہہ رہے تھے، پتہ نہیں پھر 1000 اور پھر ان کو کتنے بندے چاہیے، 20,000 کی لمٹ تو انہوں نے بتائی ہوئی، نفسیاتی حد 20,000 ہے، تو خیر 20,000 سے تو زیادہ ہی تھے۔ لیکن میں اس سے ہٹ کے ایک بات کروں گا کہ بندے آنا کامیابی یا ناکامی کا کوئی کرائٹیریا، کوئی معیار نہیں ہے، اب رہا نہیں ہے آج کل کے دور میں، سوشل میڈیا کے دور میں۔ اور اگر آپ مجھ سے پوچھتی ہیں کہ جلسہ کامیاب ہوا کہ نہیں ہوا، تو میں بندوں کی بجائے، تعداد کی بجائے یہ دیکھوں گا کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو ہوئیں جس کی وجہ سے مجھے خوشی ہوئی اور مجھے لگتا ہے کہ جلسہ کامیاب جلسہ ہے۔ نمبر ایک بات کہ لاہور، جو کہ جنرل ضیاء الحق کے ماشاء اللہ کے بعد ایک ضیائی اپروچ کے سپیل کے اندر ابھی تک وہ گھٹا ہوا قید ہے، یہاں پہ دوسری قومیتوں کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، ان کے بارے میں ایک عجیب سا رویہ، رائٹسٹ اپروچ، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو جمہوری مخالف ایک جو اپروچ ہے وہ پروان چڑھی، جس طریقے سے اس کو پروان چڑھایا گیا، حالانکہ لاہور بہت ڈیموکریٹک شہر تھا، یہ وہ واحد شہر تھا یا ان چند شہروں میں سے تھا جب بھٹو شہید کو پھانسی دی گئی تھی تو لوگوں نے اپنے آپ کو جلا لیا تھا، تو یہ سپیل جو ضیاء الحق کا سپیل تھا کل ختم ہوا، ٹوٹ گیا، وہ ٹوٹ گیا، اور وہاں پہ آپ دیکھیں کہ اچکزئی صاحب بولے اور وہاں پہ بھٹو بولے، اور بلاول بھٹو نے جب بات کی تو انہوں نے پنجاب کی اور لاہور کی بات کی، اور مجھے بے نظیر یاد آئیں وہ قومیتیں جو پسی ہوئی ہیں پاکستان میں، جن کو اپنے حقوق نہیں مل رہے، ان کے جھنڈے لہرائے جا رہے تھے اور وہ سب پنجابی تھے، یہ لاہوری تھے۔ یہ بات کہ دیکھیں، یہ میرے نزدیک سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ جنہیں نا یہاں پر وہ قوم پرست کہا جاتا ہے، ان کے جھنڈے کل پنجابی لاہوری لہرا رہے تھے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پی ڈی ایم کی۔ اگر غور کیا جائے نا تو ہر جلسے کے بعد یہ ایک سیٹ پیٹرن چل رہا ہے، محمود خان اچکزئی صاحب کی تقریر میں سے ایک دو جملے کاٹ کر پہلے انہوں نے اردو بولنے والوں کو اکسایا، اب یہ پنجابیوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں میرے نزدیک کسی کے ماضی کے کردار کو گنوانا گالی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ بالکل یہ بات، اور دوسری یہ کہ قصہ مختصر، لاہور میں کل وہ آوازیں گونجیں جن کو لاہور میں گونجنے کی اجازت نہیں تھی۔ ہم جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو نکالا گیا پنجاب سے، ان قوتوں کو، ان طاقتوں کو، ان حقائق کو، ان لوگوں کو، ان قومیتوں کو پیچھے دھکیلا گیا، اور جو سینٹر تھا، سینٹر ہے لاہور طاقت کا، اس میں جو آوازیں بلند ہوتی تھیں ظاہر سی بات ہے کہ ان کی آواز کے ساتھ وہ لگا نہیں کھاتی تھی، میچ نہیں کرتی تھی۔ اٹ مینس کہ پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ جب تک پاکستان کی ساری قوموں کو، پاکستان کی ساری زبانوں، کلچرز، اور جو پلورلزم ہے اس کو ساتھ آپ لے کر نہیں چلیں گے تو جمہوریت نہیں آئے گی، تو ووٹ کی عزت نہیں آئے گی۔ دیکھیں محمود خان اچکزئی صاحب کی تقریر کے ایک حصے کو اٹھا کر تو بات کی جا رہی ہے، لیکن اتنی عیاری برت رہے ہیں کہ یہ نہیں بتائیں گے کہ اسی پشتون نے لاہور میں کھڑے ہو کر پنجاب سے، لاہور سے اٹھی ہوئی ایک جماعت کی لیڈر مریم نواز شریف سے کہا کہ اس انقلاب کو آپ لیڈ کریں گی۔ بڑے اچھے سائنس ہیں، بہت اچھی باتیں ہیں، بہت سمجھدار، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ سب اپنی اپنی آئیڈینٹی کو ساتھ لے کر ایک ایسی ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں جس میں سب کا بھلا ہے، سب کا فائدہ۔ اچھا اس دوران میں میرا خیال ہم اس پروگرام کے اندر وہ انٹرویوز بھی شامل کر لیں جنہیں آپ نے شوٹ کیا تھا۔ نیازی کے دن گنے جا چکے ہیں، اس کے جانے کا وقت آ گیا ہے، آج لاہ عمل کا اعلان کیا جائے گا، اور جو پذیرائی ملی ہے پی ڈی ایم کی موومنٹ کو
ہر شہر میں، کوئٹہ ہو، پشاور ہو، کراچی ہو، گجرانوالہ ہو، لاہور ہو، آنے والے وقت میں اس میں مزید شدت آئے گی اور انشاءاللہ اس سلیکٹڈ کو گھر بھیج کے دم رہیں گے۔ تو اس کو شرم اور غیرت کھانے کے لیے 500 لوگ اس نے مانگے تھے، ہم نے تو کئی 100-500 دے دیے۔ اب جائے ہماری جان چھوڑے، اور مینار پاکستان کو جس کو وہ 2011 کو آج تک سیل کرتا ہے، اس جلسے کے بعد لوگ 2011 بھول جائیں گے۔ غریب آدمی کو دو وقت کی روٹی ملے، اس کے بچوں کے لیے کتابیں ملے، ان کو دوائیاں ملے، ان کا غریب آدمی اس وقت ٹھنڈ میں پڑا ہے، وہ رضائی نہیں لے سکتا۔ اس وقت یقین مانیں جو حالات ہیں وہ حالات اتنے پور ہیں کہ وہ اس وقت بہت تکلیف میں ہے۔ آج تو لاہور نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، یہ نظارہ ہم نے تو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ ابھی جلسہ سٹارٹ ہی ہوا، جلسہ کا بھر چکی ہے اور اس سے کئی گنا زیادہ لوگ باہر ہیں۔ جو ملتان میں لوگوں نے کیا، انشاءاللہ اسے بڑھ کر یہ جلسہ ہوگا اور تاریخ میں لکھا جائے گا۔ آپ مریم اور بلاول کو مستقبل میں کیسے دیکھ رہے ہیں؟ وہ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ جو پروسیس ہے وہ لیڈر پیدا کرتا ہے، جب پروسیس رک جاتا ہے تو لیڈر بھی پیدا نہیں ہوتے۔ جمہوریت کے لیے ضروری ہے جو ہمت کریں گے اور مل کے کریں گے، الگ کریں گے، لیکن پاکستان کی جمہوریت ہی ونر ہوگی۔ گورنمنٹ جو ہم سے پہلے بات کرنے کو تیار نہیں تھی، آج وہ بات کرنے کو تیار، لیکن آج ہم بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، جو ہم نے ان کو 2.5 سال دیے تھے۔ لیکن ایک الٹیمیٹلی یہ پی ڈی ایم کی سکسیس ہے، اور الٹیمیٹلی یہ پی ڈی ایم کی سکسیس ہے، پاکستان کی عوام کی سکسیس ہے، کیونکہ بے روزگاری اتنی بڑھ چکی ہے، لاقانونیت بڑھ چکی ہے، معیشت تباہ ہو چکی ہے، تو اب عوام الناس کا کیس پی ڈی ایم لڑ رہی ہے۔ یہ ہے موڈ ہمارے پولیٹیشنز کا، جو بڑے پرعزم لگ رہے ہیں۔ پرعزم تو لگ ہی رہے ہیں، لیکن میرا مین فوکس جس پر شاید ہمیں ایک اور دوسری طرح سے کرنا پڑے، کہ میاں صاحب نے کل سارے محکمے سیدھے پدرے کر دیتے ہیں۔